یہ ہے ملیر ندی پل، جس کی وجہ سے کراچی والوں کو ماسک لگانے پر مجبور کر دیا گیا ہے۔ حال ہی میں معمولی سی بارشیں ہونے کے بعد اس پل پر یہ معاملات دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ جگہ جگہ بڑے بڑے کھڈے ہو گئے ہیں، اور آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ یہ مین نیشنل ہائی وے ہے جو ملیر کو قید آباد سے ملاتا ہے۔ مزے کی بات یہ ہے کہ حال ہی میں ہی مرتضیٰ وہاب صاحب کی نگرانی میں اس روڈ پر کارپیٹنگ کی گئی۔ اب کیا وجہ ہے کہ بار بار کارپیٹنگ کرنے کے باوجود بھی یہ اکڑ رہا ہے؟ کیونکہ کچھ دنوں پہلے ہی یہاں پر بہت بڑا ایکسیڈنٹ ہوا، جس کی وجہ سے دو نوجوان جان باق ہوئے۔ اس سے پہلے کہ کوئی بڑا حادثہ ہو، آپ سے گزارش ہے کہ اس ملیر ندی پل پہ ضرور ضرور توجہ دیں۔